السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آج ایک ساتھی نے یہ سوال کیا کہ یوٹیوب پہ جو ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں اور اس کے اوپر جو تھم نیل لگاتے ہیں، یعنی اس طرح کا ویڈیو کے اندر کچھ اور رہتا ہے اور اوپر سے جو ہم ایک پوسٹ لگا دیتے ہیں، فوٹو لگا دیتے ہیں، وہی ہم کو دکھائی دیتا ہے، یعنی جو تھم نیل یوٹیوب پہ لگاتے ہیں تو وہ کیسے لگاتے ہیں، تو چلیے آج ہم اس کے متعلق بتاتے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ پکسل لیب اوپن کر لیں۔ جب آپ پکسل لیب اوپن کریں گے تو آپ کے سامنے کچھ اس طریقے سے کھلے گا۔ تو سائز آپ کو منتخب کرنا ہے۔ سائز منتخب کرنے کے لیے سب سے آسان طریقہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ نیچے دیکھیں، یہ اس پہ جب کلک کریں گے، کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے یہ ڈھیر سارے آپشن کھل جائیں گے۔ تو آپ کو یہ امیج سائز پہ کلک کرنا ہے۔ جب اس پہ کلک کریں گے اس کے بعد یہ کھلے گا، تو ہمیں اس کے بعد یہاں پہ کلک کرنا ہے۔ یہاں پہ کلک کریں گے تو دیکھیے یہاں پہ لکھا ہوا ہے یوٹیوب تھم نیل، یوٹیوب چینل بینر، یعنی بینر اسے کہا جاتا ہے جو یوٹیوب کے اوپر حصے میں جو آپ فوٹو وغیرہ کچھ بھی لگاتے ہیں اپنے چینل پہ، وہی ہے۔ اور یوٹیوب، ہم بات کر رہے ہیں یوٹیوب تھم نیل کی۔ تو چلیے اس کے لیے، تھم نیل کے لیے ہمیں اس پہ کلک کرنا ہوگا، اس پہ، اور اس کے بعد اوکے پہ کلک کر دیں۔ یہ وہ سائز یہاں پہ تیار ہے۔ اس کے بعد ہمیں اس کو بنانے کے لیے جو بھی آپ کو رنگ منتخب کرنا ہو یا جو بھی لکھنا ہو، پہلے آپ یہاں سے رنگ منتخب کر لیں، نیچے کوئی سا بھی جو بھی کلر ڈالنا چاہے اپنے حساب سے کلر ڈال لیں، اس طریقے سے۔ دیکھیں میں نے یہ کلر لگا دیا۔ اس کے بعد آپ کو جو بھی لکھنا ہو، یہ قلم والے آپشن پہ کلک کرنے کے بعد یہ کٹ والے آپشن پہ کلک کریں گے، اس کے بعد یہ قلم ہمارے سامنے آئے گا۔ اس قلم پہ جب کلک کریں گے تو لکھنے کا آپشن سامنے آ جائے گا۔ اس کے بعد جو بھی لکھنا ہے آپ یہاں پہ لکھ دیں۔ ہمیں اصل لکھنا مقصود نہیں ہے، ہمیں تو صرف یہ بتانا مقصود ہے کہ یوٹیوب تھم نیل کے لیے سائز کہاں سے لیں اور یوٹیوب تھم نیل ہم کیسے لگائیں، یہ مجھے بتانا مقصود ہے۔ اگر آپ کو لکھنا ہو، سیکھنا ہو لکھنے کے لیے، تو بہت ساری ویڈیوز پکسل لیب کے متعلق میں نے بنا رکھی ہے، تو آپ ہمارے چینل پہ دیکھ سکتے ہیں۔ تو چلیے ہم صرف اسی کو تیار کر کے لگا کر دیکھتے ہیں۔ تو اس کو سب سے پہلے سیو کر لیتے ہیں۔ یہاں سے اس پہ کلک کریں گے تو یہ نیچے سیو امیج کا آپشن آئے گا، اس پہ کلک کریں۔ اور کلک کرنے کے بعد آپ اس پہ کلک کر دیں ایک بار۔ جس پہ کلک کریں گے تو یہ الٹرا والا آئے گا سامنے، اس پہ کلک کر دیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ فوٹو بالکل صاف آئے گا، پورے ایچ ڈی فوٹو۔ اس کے بعد سیو ٹو گیلری یہ کر لیں۔ جس طریقے سے فوٹو سیو کرنا چاہتے ہیں وہ آپ منتخب کر سکتے ہیں۔ تو اب میرا یہ گیلری کے اندر سیو ہو گیا۔ اس کے بعد ہمیں کسی ویڈیو پہ لگانے کے لیے سب سے پہلے ہمارے پاس یہ یوٹیوب اسٹوڈیو یہ ایپ کا ہونا ضروری ہے۔ دیکھ رہے ہیں اچھا سے، یوٹیوب اسٹوڈیو یہ ایپ پلے اسٹور سے آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں۔ جب اسے کھولیں گے تو جو ویڈیو آپ نے وہاں پہ یوٹیوب پہ اپلوڈ کر رکھی ہوگی وہ ویڈیو آپ کے سامنے یہاں پر سامنے ظاہر ہو جائیں گے۔ دیکھیے یہ سب ویڈیو میں نے یوٹیوب پہ اپلوڈ کر رکھا ہے، تو ہمارے سامنے یہ ویڈیو تمام ویڈیوز موجود ہیں۔ تو آپ جس پہ بھی یہ تھم نیل لگانا چاہیں، مثال کے طور پر ہم اس پہ لگانا چاہتے ہیں، تو اس پہ کلک کریں۔ جب کلک کریں گے تو آپ کے سامنے یہ قلم کا آپشن آئے گا، اس قلم پہ جب کلک کریں گے تو اس کے بعد تھم نیل لگانے کے لیے یہاں پہ کلک کرنا ہوگا۔ جب یہاں کلک کریں گے تو اس کے بعد یہ کھلے گا، تو اس پہ کلک کریں۔ اور کلک کرنے کے بعد آپ نے جو بھی بنا رکھا ہوگا یہاں گیلری سے منتخب کر لیں، گیلری سے نکال لیں۔ دیکھیے میں نے ابھی جو بنایا تھا وہ یہاں پہ موجود ہیں۔ جب اس پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے وہ یہاں پہ آ جائے گا۔ اس کے بعد اوکے کر دیں اوپر، اور یہ آپ کا تھم نیل تیار ہو جائے گا۔ مجھے تھم نیل بدلنا نہیں ہے، بس میں نے آپ کے بتانے کے لیے یہ کیا۔
تو اس طریقے سے آپ کسی بھی یوٹیوب پہ تھم نیل لگا سکتے ہیں، یعنی ویڈیو کے اندر کچھ اور ہو اور اس کے اوپر جو پوسٹ لگائیں گے وہی دکھائے گا۔ تو ایک ساتھی نے یہ سوال کیا تھا تو اسی کے لیے میں نے یہ ویڈیو بنایا۔ تو اگر آپ بھی کچھ سیکھنا چاہتے ہیں، پوچھنا چاہتے ہیں تو ٹیلی گرام قاسمی ٹیچ پوچھ تاچھ کے اندر تشریف لائیں، اور جو بھی پوچھنا ہو پوچھیں، آپ کے ہر ایک سوال کا جواب دیا جائے گا اور آسان سے آسان انداز میں سمجھائیں۔